بسم الله الرحمن الرحيم. ورلڈ ہیوی ویٹ چیمپئن محمد علی قلعے جو باکسنگ کی دنیا کا ایک مشہور نام ہے. محمد علی قلعے عیسائی تھے. کیسیس مارسلز قلعے 17 جنوری 1942 کو امریکہ میں پیدا ہوئے. 3 مرتبہ باکسنگ کی دنیا میں ورلڈ ہیوی ویٹ چیمپئن رہے. 1960 میں صرف 18 سال کی عمر میں پہلی مرتبہ روم اولمپک کے اندر انہوں نے گولڈ میڈل جیتا. گوروں کی دنیا میں کالا ہونے کی وجہ سے، نگرو ہونے کی وجہ سے نسلی امتیاز کا شکار ہو گئے، ڈسکریمنیشن کا شکار ہو گئے اور کوئی نوکری ان کو نہیں ملی. اس سے ان کے دل کو بڑی ٹھیس پہنچی اور انہوں نے اپنا گولڈ میڈل ندی میں پھینک دیا اور اسلامک ماحول اپنا لیا اور اپنا نام محمد علی رکھ لیا. پھر 1975 کے اندر باقاعدہ اسلام قبول کرنے کا اعلان کر دیا. 40 سال کی عمر میں باکسنگ کی دنیا سے ریٹائرمنٹ لے لیا. 22 سال کی باکسنگ کی دنیا میں محمد علی نے 61 مقابلے کیے جن میں سے 5 مرتبہ وہ ہار گئے اور 56 مرتبہ وہ جیتے. 3 جون 2016 کو 74 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہو گیا. کیلیفورنیا میں ایک بلڈنگ ہے جسے کوڈیک تھیٹر انٹرٹینمنٹ کمپلیکس کہا جاتا ہے اور ہالی ووڈ آف واک آف فیم کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. وہاں کے ذمہ دار لوگوں نے ایک بہت بڑے زمین کے اوپر، بہت بڑے گراؤنڈ کے اندر اسٹار کے طور پر 2500 مشہور لوگوں کے نام لکھے ہوئے ہیں. وہاں کی انتظامیہ نے محمد علی قلعے سے بھی ان کا نام لکھنے کی اجازت مانگی. محمد علی قلعے نے کہا کہ آپ نے یہ سارے کے سارے نام زمین کے اوپر لکھے ہوئے ہیں، لوگ ان کے اوپر اپنا پیر رکھ دیتے ہیں اور میرے نام محمد علی میں میرے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہولی پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام شامل ہے. اس لیے میں ہرگز اس بات کی اجازت نہیں دے سکتا کہ کوئی میرے پیارے نبی کے نام محمد کے اوپر اپنا قدم رکھے. آئی ہولڈ دا نیم آف مائی پروفٹ اینڈ اٹ از امپاسبل فار می ٹو الاؤ سم ون ٹو واک آن اٹ. اور پھر انتظامیہ نے محمد نام کا احترام کرتے ہوئے محمد علی کا نام دیوار کے اوپر لکھا. یہ 2500 ناموں میں ایک اکلوتا نام ہے جو ایسی جگہ پر لکھا ہوا ہے جہاں پر کوئی قدم نہیں رکھ سکتا. چنانچہ کیلیفورنیا کی ہی ایک سنگر نے کہا تھا، محمد از دا اونلی پرسن ٹو ہیو اے ہالی ووڈ واک آف فیم اسٹار آن اے وال، ناٹ ان وے دیٹ اینی ون کین اسٹیپ آن. صرف ایک محمد نام ہے ہالی ووڈ واک آف فیم کی دیوار کے اوپر لکھا ہوا ہے تاکہ اس کے اوپر کوئی قدم نہ رکھ سکے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ایک حبشی تھے، وہ بھی کالے تھے، نگرو تھے، لیکن وہ دنیا کے سب سے خوبصورت ترین شخصیت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص آدمی تھے اور اپنے عمل اور اللہ اور اس کے رسول کے محبت کی وجہ سے انہوں نے وہ مقام حاصل کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جنت میں دیکھا ہے. رسول اللہ کی مسجد مسجد نبوی کے مؤذن رہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو سیدنا، ہمارے سردار، ہمارے آقا کہا کرتے تھے. ان کے حبشی اور کالا ہونے کی وجہ سے کبھی بھی ان سے پرہیز نہیں کیا گیا. اسی بات کو قرآن کریم کے اندر کہا گیا ہے، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. او پیپل، وی ہیو کریٹڈ یو آل، سم آر میل اینڈ سم آر فیمیل، اینڈ وی ہیو میڈ سپریٹ فیملیز اینڈ ٹرائبس، and this is only for recognition. So he is a person who does not do wrong out of fear of Allah. اے لوگو، ہم نے ہی تم سب کو پیدا کیا ہے، کسی کو مرد بنایا، کسی کو عورت، اور یہ قبیلے اور خاندان بھی ہم نے ہی بنائے ہیں. یہ کسی کے اونچا نیچا ہونے کا معیار نہیں ہے، یہ تو صرف پہچان کے لیے ہے. عزت کے قابل تو وہ ہے جو اللہ سے ڈرے اور اللہ کے ڈر کی وجہ سے کوئی غلط کام نہ کرے.